अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन, आज की ये वीडियो इंतहाई अहम है और मालूमात के लिए बहुत ज़रूरी है। आपने हमेशा मुल्ला अब्दुल गनी बरादर के बारे में सुना होगा, उनका नाम सुना होगा, उनके बारे में जाना होगा। तालिबान के इस वक्त के सबसे अहम रहनुमा मुल्ला हैबतुल्लाह के बाद अगर किसी शख्स का नाम इम्पॉर्टेंट है तो उसका नाम अब्दुल गनी बरादर है। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर आपको मुख्तलिफ दौरों में जाते हुए ऐसे उनको लीड करते हुए नजर आएंगे। इस वक्त अफगानिस्तान के सदर के लिए जिसका नाम कहा जा रहा है, जो खिलाफत जो तरीक़ाकार इन्होंने सोचा था, जिस तरह से सोचा था कि अफगानिस्तान के ऊपर जो है वो आके हमने हुकूमत बनानी है, तो उस हुकूमत का जो सबसे अहम शख्स है नाज़रीन, उसका नाम मुल्ला अब्दुल गनी बरादर है। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर नाज़रीन एक ऐसा शख्स है जिसकी जो ज़िंदगी है वो मुख्तलिफ स्टोरीज से भरी पड़ी है, जिसकी ज़िंदगी में मुख्तलिफ चीज़ें हुई हैं। ये एक ऐसा शख्स है नाज़रीन जिस शख्स ने अकेले 1000 अमरीकियों को मारा है। इस शख्स ने ऐसे जंगी तरीके वारदात ईजाद किए थे जिससे अमरीकियों को मारा गया था। ना सिर्फ ये बल्कि इस शख्स की ज़िंदगी में कुछ इस तरह के भी मोड़ आए हैं कि ये तकरीबन 8 साल पाकिस्तान की कैद में रहा है। पाकिस्तान की कैद में ये क्यों आया, इसकी ज़िंदगी में जो है वो पाकिस्तानी फ़ौज का क्या किरदार है, पाकिस्तानी कैद खाने में इसके साथ किस तरह के ताल्लुकात रखे गए। और नाज़रीन, एक वक्त ऐसा भी था जब पाकिस्तान की ISI ने इसकी जान बचाई थी। ये सारी चीज़ें क्या हैं, किस तरह की मोटरसाइकिल से जो है उसामा जो बिन लादेन है और मुल्ला उमर है, ख़ास तौर पे मुल्ला उमर को बचा के ले गया था, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बतानी आज की वीडियो में। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे जो है वो आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। शुरू से शुरू करते हैं नाज़रीन। ये मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ये 1968 में अफ़गानिस्तान के एक सूबे में पैदा हुए थे। बचपन में इनकी जो दोस्ती है वो मुल्ला उमर से हो गई थी। मुल्ला उमर के दोस्त अब्दुल गनी का नाम अब्दुल गनी बरादर नहीं था, सिर्फ इनका नाम जो है वो मुल्ला अब्दुल गनी था। बरादर ये भाई को कहा जाता है, मतलब ऐसे रिश्ते को कहा जाता है जो चट्टान की तरह मजबूत हो। तो मुल्ला उमर ने इस शख्स का नाम, जिसका नाम मुल्ला अब्दुल गनी बरादर हम आज कहते हैं, इस शख्स का नाम मुल्ला अब्दुल गनी बरादर रखा था। जब सोवियट्स यहाँ से गए अफगानिस्तान से, तो नाज़रीन उसके बाद एक बहुत बड़ी जो है वो जंग हुई थी, सिविल वॉर। तो तब तालिबान बने थे, मुल्ला उमर ने तालिबान बनाए थे। तो मुल्ला उमर ने जिन 4 लोगों के साथ, यानी वो 4 लोग जिन्होंने मिलकर ये फैसला किया था कि अब तालिबान बनने वाले हैं, उनमें से एक मुल्ला अब्दुल गनी बरादर है। और मुल्ला अब्दुल गनी बरादर के बारे में नाज़रीन मैं आपको ये भी बताऊं कि ये जब 1996 से 2001 तक ये जो वक्त आया जब इन्हें जो है वो तालिबान की गवर्नमेंट थी, तो इसमें मुल्ला अब्दुल गनी बरादर मुख्तलिफ जो है वो की पोस्ट पर रहे। हेरात के गवर्नर रहे, होस्ट के गवर्नर रहे, फिर डिप्टी कमांडर रहे, फिर ये इनकी जो आर्मी है उसके चीफ रहे। तो ये जो है वो उसके अर्ली कैरियर है। अब यहाँ से इंतहाई अहम चीज़ आपको बताने वाला हूँ। बहुत सारी जो मिस्ट्रीज़ हैं ना इस बंदे की ज़िंदगी में, वो अब बताने वाला हूँ आपको। तो नाज़रीन, जो ही 2001 में अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला होता है, तो जो आज नॉर्दर्न अलायंस हैं, जो पंजशेर वाले हैं, ये तब एक बहुत बड़ा अलायंस होता था, नॉर्दर्न अलायंस जिसे कहा जाता था। अमरीकियों ने नॉर्दर्न अलायंस की मदद लेके तो तालिबान की गवर्नमेंट को उड़ा दिया था। तो मुल्ला उमर की जो जान है ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा ख़तरे में पड़ गई थी, बहुत ज़्यादा इसको ख़तरा हो गया था। ये था कि मुल्ला उमर को किसी भी वक्त जो है वो मार दिया जाएगा, क्योंकि दुश्मन जो है वो गेट के ऊपर आ चुका था और वो ये किसी भी टाइम जो है वो मुल्ला जो उमर है उसे कैप्चर कर सकते थे। इस वक्त में ये मुल्ला अब्दुल गनी बरादर एक मोटरसाइकिल लेके आई। इस बंदे की स्टोरी सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक स्कूटर लेके आए, एक मोटरसाइकिल लेके आए और ये मुल्ला उमर को बिठा के जो है ये पहाड़ों में लेके चला गया था। किसी तरीके से जो है वो मुल्ला उमर जो है की जान जो है वो इस शख्स ने बताई थी। फिर एक वक्त ऐसा भी आया था कि हामिद करज़ई की जान भी इसी मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने बताई। फिर अब इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने आपको बताया, अब यहाँ से 2 चीज़ों का जवाब मैंने आपको देने। एक, ये पाकिस्तानी फ़ौज की कैद में कैसे आए, 8 साल पाकिस्तान की कैद में क्या करते रहे, और दूसरा ISI ने इनकी जान कैसे बचाई थी। तो जो ही नाज़रीन ये पहाड़ों में लेके गए मुल्ला उमर को, उसके बाद ये डिस्पर्स हो गए, आगे पीछे हो गए। तो एक वक्त ऐसा आया कि ये पहाड़ों में एक जगह पे जो है वो छुपे हुए थे। तो जितनी अफगान फोर्सेस तब बनी थी ये नॉर्दर्न अलायंस के ज़रिए, ये जो नॉर्दर्न अलायंस था इसने अफगान फोर्सेज, अमेरिका की मदद से जो अफगान फोर्सेज बनी थी, एक वक्त ऐसा आया था कि इन्होंने तमाम पहाड़ियों को जो है वो घेर लिया था। तमाम पहाड़ियों के इर्द गिर्द जो है वो ये जमा हो गए थे। अंदर मुल्ला अब्दुल गनी बरादर मिले थे। तब ISI को पता चला, ISI को इल्म था कि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर जो है वो घेरे में आ चुका है और किसी भी टाइम मुल्ला अब्दुल गनी बरादर को मार दिया जाएगा।
تو ISI نے اپنے سورسز استعمال کیے, لنکس استعمال کیے, اندر گھسے, ان کے ساتھ جو ہے وہ بات, اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ ایک کلک کریں گے گوگل کے اوپر, مطلب بہت ساری سائٹس ہیں جہاں پہ آپ کو لنکس کے ساتھ مل جائیں گی. یہ کوئی ایسے فیکٹس نہیں ہے جو میں پاکستان کی طرف سے بیان کر رہا ہوں, یہ ایسی چیزیں نہیں ہے جو پاکستان کا موقف ہے, میں آپ کو وہ چیزیں بتا رہا ہوں جو کہ آن دا ریکارڈ موجود ہیں. تو ISI وہاں پہ پہنچی اور ISI نے کسی طریقے سے ملا عبد الغنی برادر کو وہاں سے نکال کر ان کی جان بچائی. اسی لیے ملا عبد الغنی برادر آج بھی جو ہے وہ ISI کی عزت کرتے ہیں, آج بھی پاکستان کی عزت کرتے ہیں, آج بھی پاکستان کے قرض میں ہے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ پاکستان نے ان کی جان بچائی تھی. پھر ناظرین ایک بہت بڑا ٹرن آتا ہے. اب یہ سوچے گا کہ ایک ISI ملا عبد الغنی برادر کی جان بچا رہی ہے, تو پھر ایسے کیسا ممکن ہوا کہ وہ 8 سال پاکستانی فوج کے قید میں رہتے ہیں, 8 سال تک وہ پاکستان کی قید میں کیسے رہے. پھر ناظرین 2010 کے قریب یہ وقت گزرتا چلا گیا. پھر جب ملا عبد الغنی برادر ایک دفعہ کراچی پہنچے, اور بتایا جا رہا ہے یہ کراچی میں آ کے جو ہے وہ یہ کوئٹہ شورا ایک نام نہاد شورا ہے جو بھارت کہتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چلاتا ہے اور پاکستان اس سے افغانستان کو کنٹرول کرتا ہے. تو بھارت یہ الزام لگاتا ہے جی ملا عبد الغنی برادر جو ہے وہ کوئٹہ شورا کو یہاں پر جو ہے وہ ہیڈ کر رہے ہیں, حالانکہ اس میں حقیقت نہیں ہے. اب اس میں 3 چیزیں ہیں, ملا عبد الغنی برادر کو کیسے پاکستان میں قید کیا گیا, اس پہ 3 مختلف ورژنز دیے جاتے ہیں. ایک ورژن ناظرین یہ ہے کہ اس وقت ہوا یہ تھا کہ CIA کو پتہ چل گیا تھا کہ ملا عبد الغنی برادر یہاں پہ موجود ہے, اور وہ ملا عبد الغنی برادر کو مار دینا چاہتے تھے آپریشن کر کے. اس سے پہلے کہ وہ مار دیتے, ایک ورژن یہ ہے کہ ISI نے آپریشن کر کے ان کو بچا بھی لیا, یا پھر جو ہے وہ انہیں لے گئے. ایک ورژن ہے, تب وہ انہیں جو ہے وہ قید میں رکھا. دوسرا ورژن یہ ہے کہ اس میں چونکہ وہ دہشت گردوں کی لسٹ میں تھے, تو اس لیے جو ہے وہ انہیں جب ISI کو پتہ چلا کہ ملا عبد الغنی برادر یہاں پر ہے, تو انہیں جو ہے وہ گرفتار کیا گیا. ایک ورژن یہ بھی ہے. تیسرا ورژن یہ بھی ہے, یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پاکستان اپنی امپورٹنس میں اضافہ کرنا چاہتا تھا. یہ میں مختلف ورژنس کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, ان میں سے جو ہے وہ آج بھی سچ کیا ہے ڈیفینیٹلی یہ پتہ نہیں چل سکا, لیکن اس کے 3 ورژن اسٹوری کے ملا عبد الغنی برادر کو پاکستان کی قید میں کیوں رکھا گیا تھا, 3 ورژن ہے اس کے. تیسرا ورژن یہ ہے کہ پاکستان اپنی امپورٹنس بنانا چاہتا تھا. پتہ چل رہا تھا کہ ملا عبد الغنی برادر جو ہیں وہ اندر خان نے جو ہے وہ پاکستان کو بتایا بغیر, جس نے اتنا مطلب ان کی جان تک بچائی تھی, ان کو بتایا بغیر جو ہے وہ اندر ان کے ساتھ ڈیل کر رہے تھے. اس بات کی پاکستان کو فکر تھی, اس لیے پاکستان نے جو ہے وہ انٹرمین کر کے انہیں کر لیا. پھر 2012 میں بہرحال ان تینوں ورژنز میں سے سب سے جو زیادہ ورژن یہ ہے کہ پاکستان آرمی نے اور ISI نے پاکستان کے حق میں جو بہتر سمجھا. ہو سکتا ہے تب CIA کی بات نہ مانے, جو ہو سکتا ہے جب CIA کو اگر پتہ چل گیا تھا تو پاکستان کے لیے بہت بڑے جو ہے وہ کانسیکوینسز ہو سکتے تھے. ایک بات. پھر ناظرین ہوتا کیا ہے یہاں پر, ایک بہت زبردست چیز ہوتی ہے. 2012 میں حامد کرزئی ایک لیٹر لکھتا ہے اور ریکویسٹ کی جاتی ہے, اور پھر اوپر سے پریشر ڈالا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ بندوں کو جو ہے وہ آزاد کر دے. 12 بندوں کے نام, جس میں ملا عبد الغنی برادر بھی ہوتا ہے پاکستانی قید میں سے. لیکن پھر ایٹ دا مومنٹ آ کے اس لسٹ میں سے ان کا نام نکال دیا جاتا ہے. 8 سال وہ پاکستان کی قید میں رہتے ہیں, جس کی مختلف وجوہات بتائی جاتی ہیں, لیکن ایک چیز بتائی جاتی ہے, جب تک وہ پاکستان کی قید میں رہے ان کے ساتھ انتہائی اچھا سلوک ہوا. انہیں عام قیدیوں کی جگہ نہیں رکھا گیا, انہیں عام قیدیوں کے پاس نہیں رکھا گیا, ان کی ہمیشہ خیال رکھا گیا, ان کی ہمیشہ عزت کی گئی. ان کے ساتھ جو ہے وہ جیسے بزرگوں سے پیش آتے ہیں ایسے پیش آیا گیا. ان کو عام قیدیوں کی طرح ٹریٹ نہیں کیا گیا, ان کے ساتھ مطلب ان کی خواہشات کا خیال رکھا گیا, انہیں اچھا کھانا دیا گیا. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ سننے میں ملتی ہیں کہ یہ اس طرح سے جو ہے وہ ہوا ہے. اس لیے ملا عبد الغنی برادر جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں پاکستان کے ڈیٹ میں ہوں, پاکستان نے ان کا بہت جو ہے وہ اس طرح سے ساتھ دیا. اس لیے آج جب وہ اقتدار میں ہے, پھر 2018 میں جو امریکہ انہیں مروانا چاہتا تھا اسی امریکہ نے جو ہے وہ انہیں چھوڑا. پھر آ جاتے ہیں 1000 امریکیوں کے انہوں نے کیسے مروایا. 1996 سے 2001 تک ناظرین ان کے پاس بڑی کی پوسٹ تھی. جب 2001 میں امریکی آ گئے تو پھر انہوں نے ہی یہ جو گریلا وار فیئر کا طریقہ کار ہے, یعنی کہ پہاڑوں سے مارنے والا طریقہ کار ہے, پہاڑوں پہ چڑھ کے مارنے والا طریقہ کار ہے, یہ ملا عبد الغنی برادر نے نکالا تھا. ملا عبد الغنی برادر کے پاس آئے تو انہوں نے کہا تھا ہم ڈائریکٹ لڑ نہیں سکتے ہیں, تو اب ہم گریلا وار فیئر سے جو ہے وہ لڑیں گے. تو یہ وہ ساری کہانی ہے, یہ وہ طریقہ کار ہے جس سے خیر 2018 میں نے یہاں سے چھوڑا گیا. امریکہ نے خود کہا جی ملا عبد الغنی برادر کو چھوڑے, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ نہ صرف وہاں پر جو ہے وہ مذاکرات میں یہ شامل ہوئے, پھر دوحہ میں انہوں نے سیاسی دفتر بنایا, اور اس کے بعد آج یہ اس شخص کی کہانیاں دیکھیں, موٹر سائیکل سے بھاگنے تک, ISI کی مدد لینے تک, پاکستان کی قید میں رہنے تک اس نے بہت اونچ نیچ دیکھی ہے. یہ انتہائی اسٹریٹجسٹ, ایک بہت بڑا کمانڈر ہے, فوجی چیزوں کو بہت اچھے سے جانتا ہے, اور آج یہ شخص کرسی صدارت افغانستان پہ بیٹھنے کے لیے بالکل تیار ہے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. معلوماتی ویڈیو ہے, اسے زیادہ شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, سبسکرائبرز بہت کم آ رہے ہیں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.